बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नज़र डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पे। तामीरात का शोबा मईशत के फ़रोग़ का ज़ामिन है। इस शोबे के फ़रोग़ से बैंकों के लिए मुनाफे बख्श कारोबार के बेशुमार मौक़े मुयस्सर आएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का एनसीसी ब्राय हाउसिंग कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट के हफ्तावार इजलास से खिताब। कहा, घरों की तामीर के हवाले से दरख्वास्तों की आसान और सहल निशानी बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुशीर पार्लिमानी अमूर बाबर अवान की मुलाकात। आइनी, सियासी और कानूनी अमूर पर मुशावरत। बाबर अवान ने हुकूमत के नए पार्लिमानी साल का कैलेंडर भी पेश किया। वज़ीर आज़म इमरान खान का पुख्ता आज़म के साथ मसला कश्मीर और फ़लस्तीन पर अपने मौक़िफ़ का वाज़ेह इज़हार। पाकिस्तानी अवाम के एहसासात की सही तर्जमानी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट। कहा, वफाकी वज़ीर ने वज़ीर आज़म के इंटरव्यू के दौरान ली गई वो तस्वीर भी शेयर की। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर चीन रवाना। पाक चीन स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के दूसरे दौर में पाकिस्तानी वक्त की क़यादत करेंगे। मुज़ाकरात में सी पैक फ़ेज़ 2 समेत मुख्तलिफ़ शोबाजात में तो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ के हवाले से तबादला ख्याल होगा। और आज दुनिया ML का मंसूबा एशिया में सबसे बड़ा प्रोजेक्ट वो ML1 का एक्निक से अप्रूवल हो गई है। ML1 मंसूबा बहुत अहम संग मील है। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में रेलवे को नई ज़िंदगी मिल रही है। वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, 4 माह में कराची सर्कुलर रेलवे का ट्रैक बचा देंगे। चीन के हर मामले में पाकिस्तान का साथ दिया है, जबकि पाक चीन दोस्ती हमारिया से बुलंद है। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख से पाकिस्तान में आलमी बैंक के नए कंट्री डायरेक्टर की मुलाकात। मुशीर खजाना की हुकूमत की तरफ से शुरू की गई इस्लाहात के बारे में आगाह करते हुए कहा कि पाकिस्तान गुज़िश्ता 2 माली सालों के दौरान अदायगियों में तवाज़ुन के बहरान से निकल आया। मुशीर खजाना ने पेंशन इस्लाहात में तकनीकी मुआवनत की भी दरख्वास्त की। तोशा खान रेफरेंस में आसिफ जरदारी समेत तमाम मुल्ज़मान पर 9 सितंबर को फर्द जुर्म आयद की जाएगी। मोहम्मद नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने का भी कार्रवाई पर फैसला आइंदा समात को करेंगे। एहतसाब अदालत ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। 9 सितंबर को नामजद मुल्ज़िम साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को अदालत में तलब किया गया है। मुल्क भर में कोरोना वायरस केसेस में मुसलसल कमी। एक्टिव केसेस की तादाद 11,245 रह गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 513 नए मुस्बत केसेस सामने आए, जबकि 8 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना से सेहतयाब होने वालों की मजमूई तादाद 2,72,804 हो गई। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 2,25,00,000 से तजावज़ कर गई, जबकि 7,91,000 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार गए। अब तक 1,53,00,000 से ज़ायद अफराद सेहतयाब हुए हैं। मुतासरा मुल्कों में अमरीका, ब्राज़ील और भारत सरफ़हरिस्त। मुल्क भर में महकमा फूड सिक्योरिटी और पाक आर्मी की मुश्तरका टीमों का इंसदाद टिड्डी दल के लिए ऑपरेशन जारी। 24 घंटों में 2,33,100 एकड़ रकबे का सर्वे मुकम्मल। गुज़िश्ता 6 माह में 11,15,637 एकड़ रकबे पर स्प्रे करके टिड्डी दल का खात्मा कर दिया गया, जबकि बलूचिस्तान और सिंध में टिड्डी दल अब भी मौजूद है। भारतीय गैर कानूनी मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेज ने पिछले 24 घंटों के दौरान 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। मिशाल मलिक का बयान। कहा, भारत कश्मीरियों की नस्ल कुशी कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों के कत्लेआम की इंक्वायरी के लिए मकबूजा कश्मीर ने अपना कमीशन भेजे। कौम आज पाक फ़िज़ाइया के पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास का 49वां यौम शहादत मना रही है। राशिद मिन्हास ने 20 अगस्त 1971 को जाम शहादत नोश करके दुश्मन की साजिश को नाकाम बनाया और निशान हैदर का एजाज़ अपने नाम किया। आइंदा 24 घंटों के दौरान रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित और कश्मीर में तेज़ हवाओं, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश हुई। और इंग्लैंड और पाकिस्तान की क्रिकेट टीमों के दरमियान तीसरा और आखिरी टेस्ट मैच कल शुरू होगा। मेज़बान टीम को ग्रीन शर्ट्स के खिलाफ सीरीज में 1-0 से बढ़तरी हासिल। ग्रीन शर्ट्स तीसरा टेस्ट जीतकर रैंकिंग में 1 दर्जा तरक्की के बाद चौथी पोजीशन हासिल कर ली।
ہیڈ لائنز آپ نے جانی ہیں، بڑھیں گی خبروں کی تفصیل کی جانب اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان نے بینکوں کی جانب سے تعمیرات کے شعبے میں متحرک کردار ادا کرنے کے لیے اس عزم پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تعمیرات کا شعبہ معیشت کے فروغ کا ضامن ہے، تعمیرات کے شعبے کے فروغ سے ہی کاروبار کے بے شمار مواقع میسر آئیں گے۔ نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی برائے ہاؤسنگ کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کے ہفتہ وار اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ گھروں کی تعمیر کے حوالے سے درخواستوں کو آسان اور سہل بنایا جائے، کم اور درمیانہ آمدنی والے افراد سے سہولت سے زیادہ مستفید ہو سکیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت کی جانب سے بینکوں کے تمام تحفظات کو دور کر دیا گیا ہے، بینکوں کی جانب سے دیے گئے تمام قرضوں پر حکومت کی جانب سے اعلان کردہ سبسڈی کی فوری فراہمی کے لیے اسٹیٹ بینک کو بااختیار بنا دیا گیا ہے، فورکلوجر قوانین کے معاملے کو مؤثر پیروی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان سے مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان نے بھی ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں آئینی، سیاسی اور قانونی امور پر تفصیلی مشاورت کی گئی۔ بابر اعوان نے پی ٹی آئی حکومت کے تیسرے نئے پارلیمانی سال کا کیلنڈر وزیر اعظم کو پیش کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے مسئلہ کشمیر اور فلسطین پر اپنے موقف کا پختہ عزم کے ساتھ واضح اظہار اسلامی جمہوریہ پاکستان کے عوام کے احساسات کے صحیح ترجمان کرتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے اپنے ٹویٹ میں کیا اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کے انٹرویو کے دوران لی گئی وہ تصویر بھی شیئر کر دی گئی ہے جس میں وزیر اعظم عمران خان مسئلہ کشمیر اور فلسطین پر قومی جذبات کی ترجمانی کر رہے ہیں۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی 2 روزہ سرکاری دورے پر چین روانہ ہو گئے ہیں۔ پاک چین اسٹریٹجک مذاکرات کے دوسرے دور میں پاکستانی وفد کی قیادت کریں گے۔ وزیر خارجہ چین میں چینی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ پاک چین اسٹریٹجک مذاکرات میں پاک چین کے ساتھی راہداری سمیت مختلف شعبہ جات اور فیز 2 میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ چین روانگی سے قبل اپنے ویڈیو پیغام میں وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ امید ہے کہ چینی وزیر خارجہ وانگ زی کے ساتھ ملاقات دونوں ممالک کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ میں ایک مختصر 1 روزہ بہت اہم دورے پر چین کے لیے روانہ ہو رہا ہوں۔ میری کل وزیر اعظم سے اس دورے سے متعلق بات ہوئی۔ الحمدللہ یہ جو میرا ڈیلیگیشن ہے یہ پاکستان کی پولیٹیکل اور ملٹری لیڈرشپ کی سوچ کی عکاسی کرے گا اور مجھے امید ہے کہ فارن منسٹر وانگ ی کے ساتھ جو میری ملاقات ہو رہی ہے وہ دونوں ملکوں کے لیے۔ ترجمان دفتر خارجہ زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین تعلقات میں کوئی کشیدگی نہیں، سعودی عرب کے ساتھ ہمارے مضبوط تعلقات ہیں، پاکستان حرمین شریفین کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ جمعرات کو ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ترجمان نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کے پاک سعودی تعلقات کے حوالے سے حالیہ میڈیا ریمارکس اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کا حال ہی میں دورہ سعودی عرب میں 2 برادر ملکوں کے درمیان برادرانہ اور قریبی رابطوں کا واضح ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے مابین اقتصادی، سیاسی، سیکیورٹی اور ملٹری سمیت تمام سطح پر مضبوط تعاون قائم ہے۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان جموں کشمیر سے متعلق OIC رابطہ گروپ میں سعودی عرب کے اہم کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، جبکہ ترجمان نے مزید واضح کیا کہ فلسطین سے متعلق پاکستان کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، اسرائیل کو تسلیم کرنے کا کوئی معاملہ زیر غور نہیں، جبکہ ترجمان نے کہا کہ ایسا حل چاہتے ہیں جس میں القدس شریف فلسطین کا دارالحکومت ہو۔ کشمیر سے متعلق ترجمان نے بھارت میں ہندو انتہا پسندوں کی جانب سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ یہ فرقہ وارانہ تشدد بھڑکانے اور مسلمانوں کو ہدف بنانے کی سازش ہے۔ ترجمان نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں نوجوانوں کو جعلی مقابلوں سے قتل کر دیا جا رہا ہے، جبکہ تاہم اس وقت کشمیریوں کی قربانیاں اور ان کی جدوجہد آزادی کو مستحکم کر رہی ہیں۔ ترجمان نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھارت کا محاسبہ کرے۔ دوسری جانب وزیر ریلوے شیخ رشید احمد خان نے کہا کہ ML1 منصوبہ بہت اہم سنگ میل ہے، انگریز دور کے بعد وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ریلوے کو نئی زندگی مل رہی ہے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے شیخ رشید احمد خان نے کہا کہ مین لائن 1 منصوبے سے ریلوے نئے دور میں داخل ہوگا، 4 ماہ میں کراچی سرکولر ریلوے کا ٹریک بچھایا دیں گے، جبکہ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان اپنی آئینی مدت پوری کریں گے۔ اپوزیشن جماعتیں گروہ بندی کا شکار ہیں، ان کی خواہشوں پر پانی پڑے گا اور ان کی خواہشیں ہی رہیں گی۔ انہوں نے کہا کہ نیب زدہ لوگ باتیں کر رہے ہیں لیکن عمران خان کی حکومت
میں ان کو NRO نہیں ملے گا۔ نیب دونوں طرف کارروائی کرے گا۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کا کیس بہت سنجیدہ ہے۔ مریم نواز نے مایوسیوں کی حالت میں پتھراؤ کا راستہ اختیار کیا۔ مریم نواز شریف کی وجہ سے نواز شریف کے حالات خراب ہوئے، اب وہ مسلم لیگ کے حالات بھی خراب کر رہی ہیں۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ وزیراعظم عمران خان ملک کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بہت سے لوگ نااہل ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں شیخ رشید نے کہا کہ جمہوری حکومت اور پاک فوج ایک لینتھ پر ہیں اور دونوں اکٹھے چل رہے ہیں، ملک کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں۔ جب پچھلی دفعہ وزیر بنے تھے، اللہ نے ہم سے لودھراں اور لاہور ڈبل ٹریک کا کام لیا تھا، اور آج دنیا کا ایشیا میں سب سے بڑا پروجیکٹ جو ہم نے 12-14 سال پہلے دستخط کر کے گئے تھے، وہ ML1 کا ایکنک سے اپروول ہو گئی ہے، اور پرسوں پرائم منسٹر نے بھی اس کی اپروول دے دی ہے کہ 6.80 بلین $US کا یہ پروجیکٹ ہے، جس کا ٹینڈر اسی مہینے یا 7-8 دن آگے کے بعد یہ ٹینڈر بھی جاری کر دیا جائے گا۔ اور اس کا سارا سہرا عمران خان پرائم منسٹر پاکستان اور قمر جاوید باجوہ صاحب آرمی چیف، جنہوں نے چین میں، عمران خان نے بھی ہر میٹنگ میں اس بات کو اٹھایا، خان صاحب نے، اور قمر جاوید باجوہ نے بھی ہر ہائی لیول کی میٹنگ میں ML1 کو اٹھایا، اور آج ML1 نے اپنا ریلوے کا حصہ جو ہے وہ مکمل کر دی ہے، اور یہ 1870 کلومیٹر جو ہے 160 کی سپیڈ سے کراچی اور لاہور۔ وزیراعظم کے مشیر برائے خزانہ محصولات ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے پنشن اصلاحات میں عالمی بینک سے تکنیکی معاونت کی درخواست کرتے ہوئے اصلاحات کے ایجنڈے کو جاری رکھنے اور ٹیکس کی بنیاد میں وسعت اور اخراجات کے بہتر انتظام کے ذریعہ پبلک فائنانسنگ کو مضبوط بنانے پر زور دیا ہے۔ یہ بات انہوں نے پاکستان میں عالمی بینک کے حال ہی میں تعینات ہونے والے کنٹری ڈائریکٹر سے ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر کو موجودہ حکومت کی طرف سے شروع کی گئی اصلاحات کے بارے میں آگاہ کیا اور کہا کہ اقدامات کی وجہ سے پاکستان گزشتہ 2 مالی سالوں کے دوران ادائیگیوں میں توازن کے بحران سے نکل آیا ہے اور اب معیشت کو مستحکم بنانے میں مدد ملی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کورونا وائرس کی عالمگیر وبا سے معیشت پر منفی اثرات اور اصلاحات کے پروگرام میں سست روی بارے تفصیلات سے بھی آگاہ کیا، اور انہوں نے عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر کو کورونا سے نمٹنے کے لیے حکومت کی حکمت عملی اور معیشت کو سہارا دینے کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن آف پاکستان اپنی کارکردگی اور حکومتی سرپرستی سے 2 سال کے قلیل عرصے میں خسارے سے نکل کر پاکستان کا سب سے بڑا ٹیکس ادا کرنے والا ادارہ بن گیا ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کے حکام کے مطابق سال 2017-18 میں ادارے کے 5.46 بلین کے نو انٹری تھی، جبکہ مئی 2020 تک یوٹیلیٹی سٹور کے نو انٹری 15 بلین روپے کی مالیت کی ہے۔ 2017-18 میں ادارہ کو 6 بلین روپے سے زائد کے خسارے کا سامنا تھا۔ 2018-19 میں ادارے کے ذمے وینڈرز کے 10 بلین روپے سے زائد کے واجب الادا تھے، جبکہ جون 2020 تک ادارے کی ذمے وینڈرز کے 3 بلین روپے سے زائد واجب الادا ہیں۔ ادارے کی استعداد کو دیکھتے ہوئے وزیراعظم نے 8 جنوری 2020 کو پرائم منسٹر ریلیف پیکج کا اجرا کیا۔ اس ریلیف پیکج کے تحت ادارے کو اشیاء خورد و نوش کی خریداری کے لیے 5 ارب روپے جبکہ 1 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی ہے تاکہ عوام الناس کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ احتساب عدالت نے توشہ خان ریفرنس کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ تحریری حکم نامے کے مطابق 9 ستمبر کو توشہ خان ریفرنس میں آصف علی زرداری سمیت تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی جائے گی۔ نیب نے سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی پر رپورٹ جمع کروا دی ہے۔ نیب نے موقف اختیار کیا کہ محمد نواز شریف جان بوجھ کر عدالتی کارروائی سے مفرور ہو رہے ہیں۔ تحریری حکم نامے کے مطابق محمد نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی پر فیصلہ آئندہ سماعت کو کریں گے۔ 9 ستمبر کو نامزد ملزم سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو عدالت میں طلب کیا گیا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ ملیر جیل کو آئندہ سماعت پر انور مجید کو بھی پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ توشہ خان ریفرنس کی نقول آصف علی زرداری اور انور مجید کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ اور اب بات کر لیتے ہیں کورونا وائرس کے حوالے سے۔ ملک میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں مسلسل کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ملک بھر میں کورونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد صرف 11,945 رہ گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 513 کیسز سامنے آئے۔ پنجاب میں 3,404، سندھ میں 4,224 اور خیبر پختونخوا میں 1,515 افراد زیر علاج ہیں۔ بلوچستان میں 991 اور اسلام آباد میں 1,414 کیسز باقی رہ گئے ہیں۔ گلگت بلتستان میں 296 جبکہ آزاد کشمیر میں فعال کیسز کی تعداد
1 रह गई है। मुल्क भर में कोरोना से सेहतयाब होने वाले अफराद की तादाद 2,72,804 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 8 अफराद ज़िंदगी की बाजी हार गए, जिसके बाद अमवात की मजमूई तादाद 6,209 हो गई है। पाकिस्तान के बाद आबाद कहलाते दुनिया भर में कोरोना से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 2,25,00,000 से ज़्यादा हो चुकी है, जबकि अमवात की तादाद 7,91,000 से बढ़ चुकी है। ताज़ा तरीन दादोशुमार के मुताबिक मुतासरा अफराद में 1,53,00,000 से ज़ायद अफराद सेहतयाब हुए हैं। इस वक्त कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 64,88,000 से ज़्यादा है। अमेरिका में अब तक 57 लाख, ब्राज़ील में 34 लाख और भारत में 28 लाख से ज़्यादा अफराद इस वायरस से मुतासर हो चुके हैं। मुल्क भर में महकमा फूड सिक्योरिटी और पाक आर्मी की मुश्तरका टीमों का इंसदाद टिड्डी दल के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क भर में 2,33,100 एकड़ रकबे पर सर्वे मुकम्मल कर लिया गया है। नेशनल लोकस्ट कंट्रोल सेंटर के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में सिंध के ज़िला थरपारकर और बलूचिस्तान के ज़िला लसबेला के मुतासरा इलाकों में 784 एकड़ रकबे पर कंट्रोल ऑपरेशन के ज़रिए टिड्डी दल का खात्मा किया गया, जबकि गुज़िश्ता 6 माह में 11,15,637 एकड़ रकबे पर स्प्रे करके टिड्डी दल का खात्मा कर दिया गया है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से टिड्डी दल का खात्मा मुकम्मल हो चुका, जबकि बलूचिस्तान और सिंध में टिड्डी दल अब भी मौजूद है। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मशाल मलिक ने कहा कि भारतीय गैर कानूनी मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेज ने पिछले 24 घंटों के दौरान 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया है। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि भारतीय फोर्सेस सर्च ऑपरेशन की आड़ में घरों में घुसकर नौजवानों को शहीद कर रही हैं। भारत कश्मीरियों की नस्लकुशी कर रहा है। मिशाल मलिक ने कहा कि भारत ने कोरोना वायरस में लॉकडाउन की आड़ में कश्मीरी नौजवानों को शहीद किया। अक़वाम मुत्तहिदा मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों के कत्लेआम की इंक्वायरी के लिए मकबूजा कश्मीर में अपना कमीशन भेजे। भारतीय फोर्सेस के काले कवानीन के तहत कश्मीरियों का कत्लेआम कर रहे हैं। पाक फ़िज़ाइया के पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास निशान हैदर का आज 49वां यौम शहादत है। राशिद मिन्हास ने 20 अगस्त 1971 को जाम शहादत नोश करके दुश्मन की साजिश को नाकाम बनाया था। राशिद मिन्हास 17 फरवरी 1951 को कराची में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम कराची से हासिल करने के बाद 1968 में पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी ज्वाइन की और 1971 में 91 GDP कोर्स में कमीशन हासिल किया। राशिद मिन्हास ने 20 अगस्त 1971 को दुश्मन की साजिश नाकाम बनाई। भारतीय जासूस इंस्ट्रक्टर जहाज़ को भारत के ले जाना चाहते थे। भारतीय सरहद के करीब राशिद मिन्हास ने जानबूझकर जहाज़ का रुख ज़मीन की जानिब मोड़ दिया, जो भारतीय सरहद से 51 किलोमीटर के फासले पर ठट्टा के करीब गिरकर तबाह हो गया था। राशिद मिन्हास को 21 अगस्त 1971 को कराची के आर्मी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने पाक फ़िज़ाइया के शहीद नौजवान हवाबाज राशिद मिन्हास को उनके यौम शहादत के मौका पर खिराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि कौम इन वतन के लिए कुर्बानी देने वालों को सलाम पेश करती है। और खबर शामिल करते हैं खेल के मैदान से। इंग्लैंड और पाकिस्तान की क्रिकेट टीमों के दरमियान 3 टेस्ट मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज़ का तीसरा और आखिरी टेस्ट मैच कल से शुरू होगा। इंग्लैंड की टीम को पाकिस्तान के खिलाफ 3 मैचों की सीरीज़ में 1-0 की बढ़तरी हासिल है। तीसरा टेस्ट जीतने की सूरत में फातेह टीम की ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में 1 दर्जे तरक्की हो सकती है। इंग्लैंड की टीम ने ग्रीन शर्ट्स को पहले टेस्ट मैच में 3 विकेटों से शिकस्त दी थी, जबकि दोनों टीमों के दरमियान खेला गया दूसरा मैच हार जीत के फैसले के बगैर ही खत्म हो गया था। इंग्लैंड टीम की क़यादत जॉय रूट कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान की टीम की क़यादत अज़हर अली करेंगे। और पाकिस्तानी टीम की सीरीज़ बराबर करने के लिए आखिरी टेस्ट जीतना ज़रूरी होगा, जबकि इंग्लिश टीम को सीरीज़ जीतने के लिए आखिरी टेस्ट कम से कम ड्रॉ खेलना होगा। टेस्ट सीरीज़ मुकम्मल होने के बाद दोनों टीमें शेड्यूल में शामिल 3 T20 मैचेस के लिए एक बार फिर ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर का रुख करेंगी, जहां 3 T20 मैचेस की सीरीज़ का पहला मैच 28 अगस्त को खेला जाएगा। आइंदा 24 घंटों के दौरान जुड़वा शहरों समेत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवाओं, गरज चमक के साथ मज़ीद बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक जुमे के रोज़ जनूबी पंजाब, ज़ीरी खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरक़ी बलूचिस्तान और सिंध में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। इस दौरान इस्लामाबाद समेत शुमाली मशरक़ी पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मुकामात पर बारिश हो सकती है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा बारिश लाहौर 118 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। ABP न्यूज़ से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद खबर रहने के लिए देखते रहिए ABP न्यूज़। आप विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट ABP.com.pk।